अरेबिया के साथ एक स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट कर चुके हैं, सारी दुनिया को उसका पता है, इट्स अ सॉवरेन एग्रीमेंट, वी आर बाउंड बाय दैट। मैंने उसको मद्देनजर रखते हुए सऊदी अरेबिया से फौरी सेंसिटाइज किया अपने भाइयों को जो लीडरशिप में है ईरान में कि प्लीज़ कीप दैट इन माइंड। उन्होंने कुछ अश्योरेंसेस मांगी, मुझे कहा कि इनको कहे कि इनका सॉइल पे यूज़ नहीं होना चाहिए, मैंने वो अश्योरेंसेस लेके दी। यू कैन सी, हमने देखा कि गालबन जो मिनिमम इस वक्त जो आपस में कुछ रिएक्शन है वो सऊदी अरेबिया और ओमान के खिलाफ नहीं हुआ। ईरान को सऊदी अरब की सरजमीन हमलों के लिए इस्तेमाल न होने की यकीन दहानी पाकिस्तान ने लेकर दी। ईरान के मामले पर पाकिस्तान की पुरखुलूस सिफारती कोशिशों को मुल्क के अंदर गलत रंग देना मुनासिब नहीं। नायब वजीर आज़म इसहाक डार की पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों पर सेनेट को ब्रीफिंग, कहा एहतजाज करने वालों को पता होना चाहिए कि पाकिस्तान ईरान के साथ खड़ा रहा है। हमने अमेरिका से ईरान के पुरअमन एटमी प्रोग्राम जारी रखने की बात मनवाई। मसले के सिफारती हल के लिए वजीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बहुत कोशिश की, अब भी मसले के हल की पूरी कोशिश कर रहे हैं। ईरान के खलीजी ममालिक पर हमले न होते तो अमेरिका और इसराइल के एक्शन के खिलाफ इन ममालिक के साथ मिलकर यकसा मौक़िफ़ देते। हमारी कोशिशों से ईरानी क़यादत बखूबी वाकिफ़ है, इसी वजह से ईरानी पार्लियामेंट के अंदर तशक्कुर पाकिस्तान तशक्कुर के नारे लगे। अमेरिका और इसराइल के ईरान पर आज चौथे रोज भी हमले जारी। दारुल हुकूमत तेहरान, इस्फहान और शिराज में धमाके सुने गए। ताज़ा हमलों में पासदारान इनकलाब के 18 अहलकार शहीद हो गए। अमरीकी और इसराइली हमलों में शहीद होने वाली मिनाब एलिमेंट्री स्कूल की 160 तालिबात की नमाज जनाजा में बड़ी तादाद में शहरियों की शिरकत। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी हमले में शहीद 160 तालिबात की कब्रों की तस्वीर शेयर कर दी और कहा ये वो रेस्क्यू है जिसका ट्रम्प ने ईरानी अवाम से वादा किया था। अरब मीडिया के मुताबिक ईरान ने खलीजी ममालिक पर 450 मिसाइलों और 1140 ड्रोन हमले किए हैं। ईरान में अमरीकी इसराइली हमलों में अमवात की तादाद 787 हो गई। सऊदी दारुल हुकूमत रियाद में अमरीकी सिफारतखाने से 2 ड्रोन टकराने के बाद आग लग गई। सऊदी वज़ारत दिफा और अमरीकी सिफारतखाने की तस्दीक, इमारत खाली होने के बायस कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। रियाद और अल खर्ज शहर के करीब 8 ड्रोन तबाह कर दिए। रियाद में अमरीकी शहरियों को महफूज मकाम पर रहने की हिदायत। रियाद और कुवैत में अमरीकी सिफारत खाने आर्जी तौर पर बंद। पासदारान इनकलाब का बहरैन में अमरीकी फ़ज़ाई अड्डे पर 20 ड्रोन और 3 मिसाइलों से हमला। कमांड और हेडक्वार्टर्स की इमारत को निशाना बनाने का दावा। इराक के रीजन अरबिल में अमरीकी फौजी अड्डे पर ड्रोन हमला। ओमान की कमर्शियल पोर्ट पर ईंधन के टैंकर्स पर मुतअद्दिद ड्रोन हमले। सदर ट्रंप ने खबरदार किया है कि रियाद में अमरीकी सफारत खाने पर हमले और अमरीकी फौजियों की हलाकत का रद्द-ए-अमल जल्द सबके सामने होगा। अमरीका की अपने शहरियों को मशरक़ वस्ता के 14 ममालिक से फौरी तौर पर निकलने की हिदायत। एडवाइजरी में कहा गया है कि बहरीन, मिस्र, ईरान, इराक, इसराइल बशमूल मगरबी किनारा और गजा, उर्दन, कुवैत, लबनान, ओमान, कतर, सऊदी अरब, शाम, मुत्तहिदा अरब अमारात और यमन में मौजूद अमरीकी फ़ौरन अपने तौर पर निकल जाएं। कनाडा के अपने शहरियों को फौरी दुबई छोड़ने की हिदायत। कहा खुसूसी परवाज़ों का इंतज़ार ना करें, ज़मीनी रास्ते से सऊदी अरब या सल्तनत ओमान पहुँचें। अमरीकी सेनेट का पासदारान इनकलाब गार्ड्स के कमांड एंड कंट्रोल फैसिलिटी को तबाह करने का दावा। अमरीकी सेंटकॉम का पासदारान इनकलाब गार्ड्स की कमांड एंड कंट्रोल फैसिलिटी को तबाह करने का दावा। इसराइल का रात गए तेहरान में ईरानी सरकारी नशरियाती इदारे के हेडक्वार्टर्स पर हमला। मशरक़ वस्ता में कशीदगी के सबब आज भी 8 मुल्कों की फ़ज़ाई हदूद और फ्लाइट ऑपरेशंस बंद। दुबई, दोहा, अबूज़बी, शारजाह, कुवैत, बहरैन एयरपोर्ट्स ज़्यादा मुतासर। मशरक़ वस्ता के 7 बड़े एयरपोर्ट्स की 10,000 परवाज़ें मनसूख हो चुकी। कतरी एयरलाइन ने फ्लाइट ऑपरेशंस की बहाली फ़ज़ाई हदूद खुलने से मशरूत कर दी। पाकिस्तान से मशरक़ वस्ता की आज भी 155 परवाज़ें मनसूख। 4 दिन में मशरक़ वस्ता के लिए पाकिस्तान की मनसूख परवाज़ों की तादाद 6,000 से ज़ायद हो गई। चीन का ईरान के खिलाफ फौजी ऑपरेशन फौरी बंद करने का मुतालबा। जंग पड़ोसी ममालिक तक फैलने पर इज़हार तशवीश। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि ईरान की जौहरी तवानाई के पुरअमन इस्तेमाल का जायज़ा तस्लीम करते हैं। फ़रीक़ैन मिलिट्री ऑपरेशंस बंद करें, जंग को फैलने से रोकें। ताकत का अंधाधुंध इस्तेमाल कबूल नहीं किया जा सकता। ईरानी जौहरी मसला बिल आखिर सियासी और सिफारती हल की तरफ लौटेगा। चीन अपना तामीरी किरदार अदा करता रहेगा।
برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر کا کہنا ہے کہ برطانیہ ایران کے خلاف اسرائیل اور امریکہ کے جارحانہ حملوں میں شامل نہیں ہو رہا. موجودہ جنگ میں عراق جنگ کی غلطیاں نہیں دہرائیں گے. فوجی اڈے اس لیے دیے کہ میزائل فائر کرنے والے مقام اور لانچر کو تباہ کر دیا جائے. ایران کو ایٹمی ہتھیار بنانے کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے. امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ افسوس کہ برطانیہ کے ساتھ پہلے جیسے تعلقات نہیں رہے. مشرق وسطیٰ میں جنگ کے لیے امریکہ کو برطانیہ کی ضرورت نہیں تھی. برطانیہ کی مدد نہ کرنے سے فرق نہیں پڑتا، لیکن سر کیئر سٹارمر کو مدد کرنا چاہیے تھی. ٹرمپ کا ایران میں زمینی فوج بھیجنے کو خارج سے امکان قرار دینے سے گریز. کہا امکان ہے کہ زمینی فوج کی ضرورت نہیں ہوگی. جلد ایران پر بڑے حملے کرنے جا رہے ہیں. جنگ 4 سے 5 ہفتے جاری رہ سکتی ہے. ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا ہے کہ امریکی وزیر خارجہ نے اعتراف کر لیا ہے کہ امریکہ اسرائیل کی منتخب کردہ جنگ میں داخل ہوا. امریکہ کو کبھی بھی کوئی نام نہاد ایرانی خطرہ نہیں تھا. امریکی عوام بہتر کے مستحق ہیں، انہیں اپنا ملک واپس لینا چاہیے. اس سے قبل امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے اعتراف کیا تھا کہ امریکہ نے ایران پر حملہ اس لیے کیا کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اسرائیل ایران پر حملہ کرے گا تو اس کے جواب میں امریکی افواج کو ممکنہ طور پر ایرانی جوابی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا. اسرائیل اور CIA کو خامنہئی کی میٹنگ کے وقت اور شرکا کی پیشگی اطلاع تھی. فائنینشل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق تہران کے ٹریفک کیمرے ہیک کر کے ویڈیوز خفیہ طور پر تل ابیب منتقل ہوتی رہیں. مخصوص کیمرے سے کمپاؤنڈ کے اندرونی معاملات اور پارکنگ پوائنٹس کی نشاندہی ہوئی. الگورتھمز کے ذریعے سیکیورٹی اہلکاروں کا پیٹرن آف لائف، پتے اور راستے معلوم کیے گئے. موبائل ٹاورز جزوی طور پر غیر فعال اور حفاظتی عملہ ممکنہ وارننگ سے محروم رہا. یونٹ 8200 موساد اور فوجی انٹیلیجنس کا مشترکہ ڈیٹا آپریشن اور اربوں معلومات کا تجزیہ کیا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف سے پاکستان پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات. سیاسی صورتحال اور پارلیمان میں قانون سازی سے متعلق امور پر گفتگو. ذرائع کے مطابق وفد نے وزیر اعظم کو حکومتی قانون سازی پر اپنے تحفظات سے آگاہ کیا. وزیر اعظم کی حکومتی رہنماؤں کا قانون سازی میں اتحادی جماعت کو اعتماد میں لینے کی ہدایت. کہا پاکستان پیپلز پارٹی حکومت کی اہم اتحادی جماعت ہے. ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے اہم فیصلوں میں پیپلز پارٹی نے ساتھ دیا جس پر مشکور ہیں. پیپلز پارٹی کے وفد میں شہری رحمان، نوید قمر، راجہ پرویز اشرف، اعجاز جکرانی اور حکومتی وفد میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وفاقی وزیر احسن اقبال اور وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ شامل تھے. آپریشن غصب الحق کے تحت پاک فوج کی کارروائیاں جاری. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاک افواج نے ننگرہار میں فضائی کارروائی کر کے خوغانی بیس تباہ کر دی. خیبر پختونخوا میں افغان طالبان کے 40 کارندے مارے گئے. بلوچستان میں افغان طالبان کے 27 کارندے ہلاک، متعدد زخمی. آپریشن میں بلوچستان نارتھ کا 1 جوان شہید، 5 زخمی. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا کہنا ہے کہ بلوچستان میں افغان طالبان نے 16 مقامات پر زمینی حملے کیے. 25 مقامات پر پاک افواج کے خلاف فائر ریٹ کی گئی، کارروائیاں کی گئیں. خیبر پختونخوا میں افغان طالبان میں 12 مقامات پر فائر ریٹ کیا. تمام حملوں کو مؤثر طور پر پسپا کر دیا گیا. IMF کے ساتھ مذاکرات کا دوسرا روز. 428 ارب روپے کا ٹیکس شارٹ فال مذاکرات کا فوکس ہوگا. ذرائع کے مطابق FBR ورچوئل مذاکرات میں ٹیکس شارٹ فال پورا کرنے کی حکمت عملی اور پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی مد میں 200 ارب روپے سے زیادہ اکٹھے کرنے سے متعلق IMF کو آگاہ کرے گا. کسٹمز حکام ریونیو وصولی میں بہتری کے لیے کیے گئے اقدامات پر بریفنگ دیں گے. حکام وزارت خزانہ کے مطابق علاقائی صورتحال کے باعث IMF وفد کل قبل از وقت روانہ ہوا. مشن نے 11 مارچ تک قیام کرنا تھا. اب مارچ مذاکرات ورچولی جاری رہیں گے. گزشتہ روز IMF مشن نے استنبول اور واشنگٹن سے ورچوئل مذاکرات کیے. صوبائی ملازمین کے احساس ظاہر کرنے کے نظام میں بینکوں کی تربیت میں کمی کو رکاوٹ قرار دیا. پائیدار اصلاحات پر زور.
بانی پی ٹی آئی کی شیعہ اور بشرا بی بی کی ایک مقدمے میں ضمانت منظور سیشن کورٹ اسلام آباد نے قرار دیا کہ پروسیکیوشن بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف کوئی ثبوت پیش نہ کر سکی توشہ خانہ جعلی رسیدوں کے کیس میں بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کی ضمانت منظور اعلیٰ شخصیات کے خلاف الزام تراشی کا مقدمہ 9 میں احتجاج اور اقدام قتل کے مقدمات سمیت 6 مقدمے میں 50,000 ہزار روپے کے متشلقوں کے عوض بانی پی ٹی آئی کی ضمانتیں منظور ہوئیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی کی نجی اسپتال میں علاج کی متفرق درخواست پر اعتراضات کے ساتھ سماعت عدالت کی درخواست کو نمبر لگانے کی ہدایت عدالت نے پی ٹی آئی کے وکیل لطیف کھوسہ سے کہا آپ مرکزی اپیل پر دلائل کیوں نہیں دیتے ہم آپ کی اپیل اور درخواست دونوں سن لیتے ہیں پیپر بک تیار ہونے میں 2-3 ہفتے لگ جائیں گے آپ کی اسپتال منتقلی کی درخواست پر ریاست کو نوٹس جاری کر دیا ہے مرکزی اپیل آئندہ ہفتے سماعت کے لیے مقرر کر رہے ہیں عدالت کا توشہ خانہ فوجداری کیس 10 مارچ کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت